बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अजीज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हमारा सिलसिला मरफ़ूआत का चल रहा था। इससे पहले हमने कादा व अख़वातुहा को पढ़ा। आज इंशाअल्लाह हम हुरूफ़ मुशब्बहा बिलैसा यानी ऐसे हुरूफ जो लैसा के मुशाबहत में हैं उसके इस्म के बारे में पढ़ेंगे कि उसका एराब क्या होगा। ठीक है, तो ये हमारा दर्स है मरफ़ूआत का, रफ़ा किन सूरतों में दिया जाता है। तो ऐसे हुरूफ जो लैसा की मुशाबहत रखते हैं उनके इस्म को रफ़ा दिया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए कि अल हुरूफुल मुशब्बहतु बिलैसा हिया हुरूफुन तामलु अमल लैसा, ये लैसा की तरह काम करते हैं। क्या मतलब? ऐ तरफ़उल मुब्तदा, मुब्तदा को रफ़ा देते हैं, व तंसिबुल खबर, और खबर को नसब देते हैं। वही अरबाअतु हुरूफिन नाफियतिन, ये चार हुरूफ है और ये चार के चार नाफिया है यानी नफ़ी के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इसको आपको अच्छी तरह याद रखना है। वो क्या है? मा, ला, लाता और इन। सबसे पहले माँ के बारे में हम पढ़ेंगे। ये क्या है? इंदल हिजाज़िय्यीन फ़इन्नमा तअमलु अमल लैसा विफ़्क़ इद्दति शुरूत, हिजाज़िय्यीन के पास ये चंद शराइत के साथ इस पर अमल किया जाता है। वही या कमा यली, और इसको मा हिजाजिया भी कहते हैं। ये इसकी आयत है, मा हादा बशरा मा हुन्ना उम्महातिहिन। अब शराइत देखिए, यहाँ पर स्क्रीन पर आप इसके शराइत देख सकते हैं। अल्लाह यतक़द्दम ख़बरुहा अला इस्मिहा, सबसे पहली शर्त ये है कि इसकी खबर इसके इस्म पर मुक़द्दम ना हो। फ़इन तक़द्दम अल ख़बरु बतला अमलुहा व वजब रफ़उहु, अगर खबर मुब्तदा से पहले आ जाती है तो इसका अमल बातिल हो जाता है। जैसे कि मा क़ाइमुन ज़ैदुन, दरअसल जुमला क्या था? ज़ैदुन क़ाइमुन था, तो ज़ैद को पहले आना चाहिए था लेकिन क़ाइम पहले आ गया, यानी खबर पहले आ गई। तो मा क़ाइमुन, क़ाइमुन को क्या देंगे? रफ़ा ही देंगे, नसब नहीं देंगे। फ़ल ख़बरु हुना मरफ़ूउन, यहाँ पर खबर क्या है? मरफ़ू है। तो अब यहाँ पर देखिए, मा ज़ैदुन क़ाइमन, अगर जुमला इस तरह होता, मा ज़ैदुन क़ाइमन, अगर ज़ैद पहले होता, पहले मुब्तदा होगा ज़ैदुन क़ाइमुन, दरअसल जुमला ऐसे था ज़ैदुन क़ाइमुन, इस पे इसके ऊपर आपने मा को दाखिल किया तो क्या बन गया जुमला? मा ज़ैदुन क़ाइमन। अगर ऊपर का जुमला देखिए, क़ाइमुन ज़ैदुन, जो ऊपर वाली मिसाल है वहां पर खबर पहले आ गई। खबर पहले अगर आ जाए तो माँ अपना काम नहीं करेगा। उसका काम क्या था? इस्म को रफा देना, खबर को नसब देगा, वो नहीं देगा। इसके लिए मुब्तदा पहले होना और खबर का बाद में होना ज़रूरी है। उसके बाद अल्लाह तक़ा बादल इस्मी कलिमतु इन अज़्ज़ाइदा, अगर इनके साथ भी ना आए, इनके साथ आता है तो भी अमल बातिल हो जाएगा। ठीक है, फला तामलु फी मिस्ली मा इन ज़ैदुन शाइरुन। अब यहाँ पे जो दरमियान में इन आपको नजर आ रहा है, यह इन जायदा है। अगर इन ना होता इस मिसाल में तो क्या होता? मा ज़ैदुन शाइरन, मा ज़ैदुन शाइरन होता, लेकिन इन आने की वजह से अमल बातिल हो गया। इसी तरह तीसरी शर्त है अल्लाह यक़्तरिना ख़बरुहा बि इल्ला, इल्ला भी ना आए। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूलुन, इल्ला ना आए, इल्ला ना आए और इन ना आए। अब इस आयत में अगर इल्ला ना हो, वमा मुहम्मदुन रसूलन आता था, इसम को रफ़ा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इसम पर रफ़ा और रसूलन पर नसब आता था अगर इल्ला ना हो, लेकिन क्योंकि इल्ला आ गया तो अमल बातिल हो गया। उसके बाद ये आखिरी शर्त है अल्लाह तक़द्दमा मामूल ख़बरिहा अला इस्मिहा। इसकी थोड़ी तफसील है और इसको जो है ना आप लोग एक मरतबा पढ़ लीजिए, इंशाल्लाह आपको ये समझ में आ जाएगा। लेकिन ये तीन शराइत सबसे ज़्यादा अहम है, इस पर ज़्यादा तवज्जो दीजिए। अब यहाँ पे देखिए, इस आयत में, ये कुरान मजीद की आयत है, मा हुन्ना उम्महातिहिन, यहाँ पर माँ लैसा की तरह काम कर रहा है। हुन्ना ये क्या है? माँ का इसम है। उम्महातिहिन्ना इसकी खबर है, खबर होने की वजह से वहां पर नसब आया, उम्महाती को नसब दिया गया कसरा के जरिए से, जमा मुअन्नस सालिम होने की वजह से। तो यहाँ पर देखिए, जो हुन्ना और उम्महातिहिन दोनों मारिफा है, तो कभी कभी इसका इसम और खबर दोनों मारिफा हो सकते हैं और दोनों नकीरा भी हो सकते हैं। फमा मिनकुम मिन अहदिन अन्हु हाजिजीन, यहाँ पर भी अहद इसम है
اور حاجزن اس کی خبر ہے ما کی، اور دونوں نکیرہ ہے. تو یہاں پر ہم آپ کو اس کے امکانات بتا رہے ہیں کہ اسم اور خبر کیا کیا ہو سکتا ہے. دونوں معرفہ ہو سکتے ہیں، دونوں نکیرہ ہو سکتے ہیں، یا ایک معرفہ ایک نکیرہ. جیسے ما ھذا بشرا، تو ھذا کیا ہے؟ یہ اسم ہے، معرفہ ہے. بشرن اس کی خبر ہے جو کہ نکیرہ ہے. بشرن پر نصب کیوں آیا؟ کیونکہ ما کی خبر ہے، لیسا کی طرح کام کرتا ہے یہ ما، اور ھذا کا اعراب رفع ہے. اب چلیے لا کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے کیا شرائط ہے. اس کے بھی وہی شرائط ہے، اللہ يتقدم خبرها على اسمها، خبر پہلے نہ آئے، جیسے ہم نے ماں کے بارے میں پڑھا. ان یکون اسمها وخبرها نکرتین، یہ اہم چیز ہے کہ اس میں دونوں کا نکرہ ہونا ضروری ہے. اسم اور اس کی خبر دونوں کیا ہوتے ہیں؟ نکرہ ہوتے ہیں. لا رجل افضل منک، رجل اس نکرہ ہے، افضل یہ بھی نکرہ ہے. رجل اسم ہے، افضل اس کی خبر ہے، اس کو نسب دیا گیا. اللہ یأتی خبرها بعد الا، الا کے بعد نہ ہے. لا عمل الا نافع، ٹھیک ہے. یہاں پر بھی کیا ہونا ضروری ہے کہ اللہ کے ساتھ نہ آئے. لا عمل الا نافع، لا عمل اس کو رفع کے ساتھ پڑھنا ہے. اور اللہ تکون لنفی الجنسی، یہ اہم چیز ہے جو اوپر ہم نے غلطی سے اس کو پڑھا تھا کہ یہ لا نافیہ نہ ہو، جنس کی نفی کرنے والا لا نہ ہو. جنس کی نفی کرنے والا کیا ہے؟ جیسے لا الہ الا اللہ، یہ لا نافیہ للجنس ہے. اسی طرح لا اکراہ فی الدین، یہ بھی لا نافیہ للجنس ہے. یہ لا کے لیے 4 شرائط ہے. اب دیکھیے سب سے اہم ہے لا تا. وتعمل عمل وتعمل لا تعمل ليس بشروط. سب سے پہلے دیکھیے انہا لا تعمل الا فی 3 کلمات. یہ جو لاتا کا لفظ ہے نا، یہ صرف 3 کلمات کے ساتھ آتا ہے. حین، الساعة، الاوان. مثل ولات حین مناص، ای ولات الحین حین مناص. اس کی پوری تفصیل ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. ان اسمہا وخبرہا لا یجتمعان، اس میں ہوتا کیا ہے کہ اس کی اسم اور اس کی خبر دونوں اکٹھا جمع نہیں ہوتے ہیں. والغالب ان یکون المحذوف اسمہا، زیادہ تر اس کا اسم محذوف ہوتا ہے، زیادہ تر اس کا اسم محذوف ہوتا ہے. جیسے ولات الحین حین مناص، یہ قرآن مجید کی آیت ہے، یہاں پر الحین اس کا اسم محذوف ہے آیت میں. والمذکور خبرہا، اور اس کی خبر جو ہے نا ہوتی ہے، جو کہ حین مناص خبر ہے، اس کا اسم محذوف ہے. چلیے اس کی پوری تفصیل ہم دیکھتے ہیں. کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولات حین مناص، یہ سورہ صاد کی 3ری آیت ہے. اس کا ترجمہ بھی ایک مرتبہ دیکھیے. ان سے پہلے ہم نے کتنی ہی قومیں ہلاک کر دی، تو انہوں نے اس وقت ہائے پکار کی جب کوئی مفر باقی نہیں رہا. ولاتا حین مناص، اس پہ توجہ دیجئے جو وائٹ کلر میں نظر آ رہا ہے، ولاتا حین مناص. اب دیکھیے فا، الفاء حرف عطف، یہ تو حرف عطف نادو فعل ماضی ہے. ولاتا وہ حالیہ ہے، اس میں لاتا کیا ہے؟ لا نافیہ ہے. والتاء زائدۃ، تا زائدہ ہے. کیوں؟ لتوکید النفی، نفی کی تاکید کے لیے. والمبالغتی، اور مبالغے کے لیے. واسمہا محذوف، اور اس کا اسم محذوف ہے. ولات الحین، الحین اسم محذوف ہے. تقدیر الکلام فی غیر القرآن، ٹھیک ہے. یعنی یہ جو ہے ولات الحین حین مناص، یہ قرآن میں نہیں ہے. اگر ہم اسم نکالیں گے تو آیت اس طرح بنے گی. اسی کو فی غیر القرآن سے تعبیر کیا گیا، ٹھیک ہے. حین، یہ جو حین خبر لاتا، یہ لاتا کی خبر ہے، اسی لیے اس پر نصب آیا ہے. خبر لاتا منصوب وعلامت نصبہ الفتحۃ الظاہرۃ، فتحہ ظاہر آپ کو نظر آ رہا ہے. وہ مضاف، اور یہ جملے میں مضاف بن رہا ہے. اس آیت میں یہ مضاف ہے. مناصن مضاف الیہ مجرور وعلامت جرہ الکسرۃ الظاہرہ. اس آیت کو توجہ کے ساتھ پڑھیے اور اس ویڈیو کو 2 سے 3 مرتبہ آپ ضرور دیکھیے. اس کے بعد یہ دیکھیے تمام مثالیں ہیں جو قرآن مجید میں آئے ہیں. من عمل صالحا فلنفسی ومن اساء فعلیہا وما ربک بظلام للعبید. ربک جو ہے نا اس کا اسم ہے، ٹھیک ہے. بظلام الباء حرف جر زائد، وظلام اسم مجرور لفظا منصوب محلا، محلا منصوب ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی خبر واقع ہو رہا ہے. اسی طرح یہ آیت تو ہم دیکھ چکے ہیں ابھی. یہ دیکھیے وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا، بشرا اس کی خبر ہے ماں کی، اسی لیے نصب آیا. ھذا اس کا اسم ہے ماں کا، ٹھیک ہے. امید کرتا ہوں کہ یہ درس آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اگر اس میں آپ کو کسی قسم کا اشکال ہے، ڈاؤٹ ہے، تو اس ویڈیو کو
میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ 2 سے 3 مرتبہ ضرور دیکھیے، کیونکہ اس ٹاپک پر بہت کم جو ہے بیان کیا جاتا ہے۔ اس کو 2-3 مرتبہ دیکھیے، خاص طور پر اس آیت پر توجہ دیجیے، کیونکہ یہ جو لفظ لاتا یہ قرآن مجید میں کہیں استعمال نہیں ہوا ہے سوائے سورہ صاد کی 3 آیت میں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔